आप देख रहे हैं एसटीवी लद्दाख, आवाज घर घर की। तो मतलब एमपी साहब ने जो वादा किया था देश ایم پی صاحب کا بہت بہت شکریہ، انہوں نے کہہ دیا۔ میں بھی اپنے طرف سے، اپنے پارٹی کی طرف سے اور اپنے لوگوں کی طرف سے جو ہمارے یہاں کے باشندے ہیں انڈمان کے، ان کی طرف سے جو ہے میں ایم پی صاحب کا بہت بہت شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ امیڈیٹلی جو ہے انہوں نے یہاں پر ایکشن لیا، کیونکہ یہاں پر خشکسالی کی وجہ سے جو ہے بیٹ بکریاں جو ہے مویشی جو ہے وہ بہت بری حال میں ہیں۔ تو اسی لیے ہم نے جلد سے ایمرجنسی میں ہم نے پہلے گھاس لانے کی بات کیا تھا، لیکن گھاس کا ابھی کٹائی پورا ہو نہیں پایا ہے، تو لہٰذا اس کی جگہ پر ہم نے ابھی اس وقت ان کو ہم نے فیڈ جو ہے وہ ایشو کیا ہے۔ اب یہ فیڈ جو فی الحال ایک ٹرک دے دیا ہے ان کو ہم نے ایمرجنسی کے لیے، تب تک پھر گھاس کا بھی سیزن ختم ہو جائے تب گھاس کا کٹائی شروع ہو جائے گا۔ اس وقت ہم کوشش کرے گا کہ ہم اس وقت بھی آپ کو گھاس کا بھی کچھ برداشت کریں گے، اس وقت کوشش کرے گا، ہاں کوشش کرے گا، اس لیے ہم ابھی اس وقت وعدہ نہیں کرتا ہوں، کوشش کرے گا، کیونکہ اس وقت وعدہ کرنا غلط بات ہے، جب تک کہ وہ کٹائی ہوگا، جب ٹنڈر ہوگا پتہ نہیں کب ہوگا، تو اس کے بعد ہم کوشش کریں گے اس کے لیے۔ تو میں ایم پی صاحب سے پھر ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ گھاس کا بھی ان کو بھی انتظام کرنے کی آپ میں تھوڑا سا زحمت اٹھائیں۔ تو لہٰذا میں ڈپارٹمنٹ کا بھی بہت مشکور ہوں، شیو ڈپارٹمنٹ شیو الیمن ہسبینڈری کی طرف سے، یہ انہوں نے بھی بہت اچھی طرح سے ان کے ڈائریکٹر، ان کے کمشنر جو بھی ہے، مطلب ان کے افسر جو یہاں پر ڈسٹرکٹ کے شیو ہسبینڈری افسر جو ہے یہاں پر ڈاکٹر ڈاکٹر نیاز صاحب اور باقی جو ہے جتنے بھی وہ کاپر والا بھی تھا کچھ ٹیلی فون کرتے ذاکر صاحب، ان سب کا میں ڈپارٹمنٹ کا میں سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور جتنے بھی ڈپارٹمنٹ کے یہاں پر ہمارے افسران یہاں پہنچے ہوئے ہیں ان کا بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں، اور گاؤں لوگوں کا بھی والوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، کیونکہ انہوں نے یہاں پر آ کے اس کو بڑے پیار سے محبت سے اس کو باندھ کے لینے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو اب دوسرا بات ہے آپ کا جو لفٹ کا جو مسئلہ ہے، اس کا ڈی پی آر ہم نے کاپی لایا ہے، اور ایم پی صاحب کو ہم نے ریکویسٹ کیا ہے ہم جتنا ہو سکے ہم اس کو لفٹ کو ہم اس کا جو لفٹ اریگیشن کا جو آپ کا سولر سسٹم جو یہ واٹر لفٹنگ کا جو پلان ہے اس کے بارے میں ہم جلدی سے جلدی سینکشن کرنے کے لیے ہم کوشش کر رہے ہیں، اور میں خود پرٹیکولر مطلب اس کے پیچھے لگا ہوں۔ تو یہ ایک چیز، اور دوسرا یہ ہمارا ہونا کی دو جگہ لفٹ کی بات کیا تھا، ابھی انہوں نے کہا تھا اس دن ہم کو کولمبور میں جو ہے وہ لفٹ اریگیشن کا بات اس دن ایم پی صاحب نے کیا تھا، لیکن وہ جلدی شروع کرنے والا تھا، لیکن یہاں پر جو سسٹم ہے وہ بہت کم پاور کے ہیں، اس میں وہ پانی اوپر نکلنا کوئی گنجائش نہیں ہے۔ تو انہوں نے بھی ابھی میں نے اسی حساب سے بات کیا تھا، تو انہوں نے کہا کہ اس کے لیے ہم دوسرا ہم نے ڈی پی آر تیار کیا ہوا ہے، وہ بھی ہم اس کے ساتھ آگے بیچ کے جلدی سے جلدی ہم اس کو ان شاء اللہ الرحمٰن کوشش کریں گے ہم اس کو سینکشن لانے کے لیے۔ باقی اور بھی کوئی پرابلم ہوگا تو ہم آہستہ آہستہ ہم دور کرتے جائیں گے، چونکہ ایم پی صاحب ہمارے ساتھ ہے، ہم ان کو ہم نے جتنے بھی ہمارے ڈیمانڈس ہیں جتنے بھی ہمارے کام ہیں ہم ایم پی صاحب کے تھرو ہم کر رہے ہیں۔ تو اور ایم پی صاحب بہت پاورفل آدمی ہے، بہت اچھا آدمی ہے، تو آگے بھی ان کا بہت اچھا چلتا ہے، تو ہمیں امید ہے کہ جتنے بھی ہمارے ڈیمانڈس ہیں جتنے بھی ہمارے پروجیکٹس ہیں ڈی پی آر سے وغیرہ باقی ڈی پی آر وہ سارا جو ہے جلدی جلدی سینکشن کرنے کی وہ کوشش بھی کریں گے اور کر بھی لیں گے۔ تو لہٰذا ہمیں ایک دفعہ پھر ہاں اس کا ٹاورس آپ کے ٹاور کی بات کی تھا نا، اس کا بھی کل ہی مجھے ایک ٹیلی فون آیا تھا، تو ہم جلدی سے اس ٹاور کا بھی ہم آپ کو یہاں پر پیورٹی بیس پر جو ہے ہم یہاں پر کھڑا کرنے کے ہم اس لسٹ میں دے دیں گے، کیونکہ مجھے فون کیا تھا کہ جتنے بھی جگہ جو ہے وہ پیورٹی بیس پر جو ہے اس کا لسٹ بنا کے دے دو، اس میں پریورٹی میں ہم ہندومان کو بھی ہم نے رکھا ہوا ہے، ہندومان شریف کو بھی ہم رکھیں، تو اس کو ہم پریورٹی بیس پہ آج شام تک ہم لسٹ ان کو سبمٹ کر رہے ہیں، تو ان پہ جلدی کام شروع ہوگا، ٹینڈر تو ہو چکا ہے آپ کا، وہ جو ایکسٹینشن تو ہو چکا ہے، لیکن جلدی کام کرنے کے لیے پریورٹی بیس پہ کام کرنے کے لیے ہم لسٹ آج شام کو سبمٹ کر رہے ہیں، اس کے لیے ہم نے علی صاحب کا ہم نے مینشن کیا ہوا ہے، اس کو لسٹ آج شام تک کرنا چاہتے ہیں، جس میں ہم ہندومان شریف وغیرہ کا نام رکھتے ہیں، ہم اس کو
आगे भेजने की कोशिश करेंगे, आज शाम तक ही वहाँ पहुँचा देंगे। बाकी और एक दफ़ा मैं एमपी साहब का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ, जो सामान यहाँ बेचे हैं और गाँव वालों ने भी बड़ा अच्छा मतलब पार्टी की ओर से हम तमाम लोगों की तरफ से हम आप सबका बहुत बहुत मशहूर शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। हमारा कोशिश है 100% आपको सेंक्शन करने के लाने के लिए हमने कोशिश कर रहा है, वो होना ही है क्योंकि इसमें ये तो मतलब फिजिबल है, यहाँ पटना भी प्रोजेक्ट भी मतलब इसका सेंक्शन है तो हम कर लेंगे उसका। अभी हम इसके बारे में कुछ नहीं बोल सकते, फिलहाल मैं कोशिश करूँ आपके लिफ्ट के लिए, आपका लिफ्ट अगर सेंक्शन हो गया ना उसके बाद फिर आपको कौन सा सब भूल जाएगा, अगर उस वक्त फिर कम हो गया तो फिर बाद में हम उसको उनके बारे में सोचेगा, हम दो दो चीज के लिए आपको हम नहीं कर सकते, वो हम गलत बात हम नहीं बोल सकते, जो चीज हो सकता है उसके लिए हम कर रहे हैं, बाकी उसको हमको बाद में हम देखेगा उसमें क्या करना पड़ेगा, लिफ्ट वो पहले हो जाएगा तो लिफ्ट में तो आपका सारा मसला हल हो जाएगा। होम स्टे होम स्टे कौन सा टूरिस्ट का, हाँ वो बात करेंगे अब उससे आगे जाने के लिए उसको और पैसा चाहिए। दो घंटा टैक्सी यूनियन के साथ आप लोग थोड़ा मशवरा करके बात कर सकते हैं, तो हम एक ड्राइवर की वजह से हम पूरा टैक्सी यूनियन को हम बदनाम नहीं कर सकते, उनका तो शिकायत नहीं कर सकते ना, एक ड्राइवर ने गलती की तो वो तमाम ड्राइवर के ऊपर प्रेसिडेंट के साथ बात कर सकते हैं, हम रिक्वेस्ट करेंगे उनके मैनेजर ने मुख्रा से मैनेजर ने दस फिर बहुत सबका मानने के लिए बैठे तो कुछ ना कुछ नहीं बोल सकते फलान जी तुम ये गाँव में टूरिस्ट गाँव में तुझे हुए अलग रेट बनाओ और यहाँ तक अलग रेट बनाओ, यहाँ के लिए अलग रेट बनाओ, पैसा वो भी कमाएगा। अच्छी बात है, बहुत बहुत शुक्रिया की वजह से जो है 3-4 दिन जो है आपको गाड़ी को वहाँ रोकना पड़ा, उसको स्टैंड पर रखना पड़ा, तो इसका भी मैं आप लोगों से माफी चाहता हूँ, और मेरे वजह से भी 2 दिन लेट हो गया, तो मेहरबानी आप लोगों ने बहुत कोऑपरेट किया, बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का, एक दफ़ा फिर आप लोगों का शुक्रिया, आपके डिपार्टमेंट के जितने भी अफसर सावन सबको कहना हम लोग तंजाम कहना उनको बहुत बहुत शुक्रिया, जहमत वैसे छापस मेहरबानी डिपार्टमेंट सहमत मेहरबानी चलो ठीक, आप अपना कुछ बोले यहाँ दी। तो जिस तरह एमपी साहब ने आप लोगों को पिछले बार यहाँ पर विजिट किया था उसके बाद आप लोगों से कुछ वादा किया था कि आप लोगों को घास पहुँचाएंगे गाय के लिए, और जो अभी इन्होंने फीड भी पहुँचाया,
تو آج آپ کے گاؤں میں پھر پہنچ گئے تو اس کو لے کے آپ کیا کہتے ہیں؟ دل میں آج آباد بہت میں مشہور ہو چوں ابھی سے ابھی مشہور ہو ڈپارٹمنٹ میں مشہور ہوں میں ادھر بنا ہوں جی جی مشکلات وہ تھوڑا تھوڑا سے دیکھا جائے سب ہوگا اچھا وہ میں کیا تھا ان شاء اللہ ہو جائے اس کا ٹانو مہربانی آج ابھی میں سخت مشہور ہوں میں سخت مشہور ہوں آگے بھی امید ہے کہ ٹاور ایشو دکھ ٹاور امید ہے کہ ان شاء اللہ بہت بچے ان شاء اللہ جو امید ہو ٹاور کو امید ہو امید رہے پھر بہت بکیار کھوز پیسے کھوز آگے پھر بیچ رہے تھوڑا آگے پھنس تو ان شاء اللہ آج لوگ ہم امید ہوتی منا تھا کھوز اچھا جو نے ذرا ایشو میں جاتی ٹیکسی یونین سے چیز ہے کہ دیر کی ٹیکسی پانی یو پر اس سے گیل یوز کرنا کہ وہ مندو جی کا دس کو لے رہے ہیں دو دیا مجھے تو ذرا ٹیکسی مان لا میرے پاس کوئی پسند نہیں ہے سر ایک لے رہے ہیں دیا چاند نے انا مارا جی گا روزگار سے دیا نو چل میوزیم پر ہے رہے میوزیم پر میوزیم بو گنا کھوا دے کے ساتھ ہو ہند مہربانی ہندا خاموں ہندا یو لے جانا ہے وہ یوز بات نہ ہو دے کھو دے کے منا می شہر بدر دیر آز دو دیر آرمی فلان فیزدان تو محمود بنا اسیا جا یول پما دیا نو تو ریلان جو ما فیتس منو دے گورنمنٹ کو دے دے جان پی صاحب سے کہتا جا سا ہم دے دے تا اگر غریب بندا کن ما شو ما چا کا تو ہم سٹے تاں فیتے چا چا میں تے تو ریلا جا ہم تے منگا کھچ کے تا اس میں بایاں کھچ کے اونتے یہ بنیا والا میگ مون کو تاں تا نہ نہ پھے سجا منو شو دی شو نے اس دیو جے نا ارٹسٹ سی صاحب دیا کوشن ڈی سی صاحب کو دی بارے اس کو لے چادر سمجھ دو مزے جو مزے مر مزے مزے کو مزے کندا کو دے کو مزے دے کا دو مزے مزے کو تن با دے دے چنگ اس گتی تو سورتا ہم نا دے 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 تو مزے سی مہربانی کی تے مہربانی ہندی میں مبوس چے زبانا کنتا تھا پھپ ہندا ہرے مو کو یوں مو دے گرے نہ یوں مر کو مزے لے ٹورس کو سے بنا پھا چتیاں دے تو سبز بھی سی یا جی جی نا چیک تو شانا یا جی جی رہے مو نے مو اتھو نو یا گئے میوزیم پر ہم گئے ہوں ٹورسٹ بولی ہے تو ہندوستان میں جگہ ہم ہوں میں کہنا دیا وہ پن بولا کو نہ ہمیں نہ پھیک شامل جو ہے تو ہم مہربانی یہاں لگا تو ہوں یوں نے نساء اللہ مہربانی نزل اللہ ہے کہنا دیور نے زون دا سے دوست میں ہر جا نہ جی چاپ بابا نے میں نہ آرمی اس دم میں نہ اس کے آرمی بہت نہ آرمی سوچتا ہوں دون دون بابا نے میں تو دون دن یہاں مہربانی سو الیکشن جب نہ ہم کوشش کرے ڈرے تھا ہمیں یہاں دیاں باقی اچھی طرح نہ شکریہ ان کی صاحب کا شکریہ ان کی نیت کا شکریہ سکولی اچھا سکولی کا ٹیچے بھی کرنی ہو گیا باتیں خیر ناچے بھی کرنی ہو ٹیچر ضرورت ہوتی ہیں جانے گیا گرم نتی مرکل سنتر چھکی تا دیکھ چھ کمی ہے تکی چاندے کا پورا سٹاپ نہ من گما تا برابر کو میڈیکل میڈیکل میں اسمان وان کو بر جو اسا دگن کو دی کو اسمان وان تا مار مار اچا تاوار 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 ضرورت ہے تاوار میں پانچ اسا دی دنا
دیدن لاز به کلی خوران بکنیره تاور منا لوخ سین به کلی نا بکنیره تا بس سب سمتا تاور کو چو ضروری ہے تکنا اچا تاور کو ضروری ہے دیا دیا مطلب یلتس جس کی تا دانس پیدا دکھا جس وہ مشکل چنا لے جانا تا 20 ابھی کا سٹروک کی دا وہ خوب سے فرق اپ چنا کھوے دل میں دے چی دیوان جا پن تاور لینے چھو لینے یا دے دو تین سال حچ ونجق سما دو تین سال سنت داور مین نا چا تین سال مین منگا تی بجٹی نڈی طرف نا نہ مو چھ ٹیم چھو اون مے اندان پوس چن ہا سس سما مچے دے جو کون داور کی از اور تیز سنا نے سا جو تا سنا چھ انے بے روزگار ودی دون نہ لغلا شی جو سر مشی لا سب بیکار ہو دار نہ یین سا سکس مے انے گا ما بیکار دے نہ انیا لین دے دون لو جو سر مو یا نری دون لا لغلا شی گیا سنتے دون ان پورا ایک سال بہت پھر ہو سی دے نہ وجہ دون پاس 26 گار ہو نتی سگا گا چلا تو چلا پھر جی بس سنا خاصا چن دو سنتے ایک دو مہینے مڈول بیان واپس کر لو نا سنتے سیون سپین سگے گوے کھانا بھگا نہ پھیر پر سے کھانا دن چھند دے مطلب ٹھیک بس ڈول پر مند پے ان اس کے بعد لا پھیر کھانا یا پھیر بس پانی میں پھیر ڈول بندو نہیں مان اچھا باہر نہ مطلب میں اتا ہوں 26 سے 26 گھر کھلا سینٹر سٹ مان دیا کنٹینیو جا پر بس اچھا نہ سچ سو سنا اچھا لا سر اس نتی لے گو تا بھو گا میں گو تے ہم سے دے رہے سے جو کچھ کچھ نہ چاہتے تو شو دے یعنی طرف نہ رہے مت ایم پی صاحب چی جو کچھ کرتے ہیں جس سے ہم اج گیا جو سب سے جو سر مو چھک نہ دین لے باقی تو ہم جان دے نہیں اتا امید ہو چھو لے گئی امید تا اور اچھا تھا امید دے اتا کہ اچھا دے سینٹر سٹ سے ہم تو پہلے سکول کا ماسٹر سکول میں کیا اندر نہ سب جت دے پیچھے دے ہوں دے دیکھا ٹیچر سے سنجیو دیا نے کیا تم نے پروسس کون سے کرنا اثر پر جانا ٹیچر سے ایک پورا بوجھ نہیں ہوتا اثر کی دے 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 دے